DW اردو کے فیس بک پیج سے اس وقت میں ہوں لائیو براہ راست آپ کے ساتھ جرمنی کے شہر کولون میں. اس وقت میں موجود ہوں انوگا میسے میں, جو آپ کو بتاتے چلوں کہ دنیا کا سب سے بڑا کھانے کی صنعت کا سب سے بڑا ایگزیبیشن ہے. اگر میرے ساتھ اس وقت جو کیمرے پہ موجود ہیں عرفات, اگر عرفات آپ دکھا سکیں کچھ کہ کافی سارے بڑی تعداد میں یہاں سٹالز ہیں. آپ کو بتاتے چلیں کہ انوگا میسے میں دنیا کے 100 سے زائد ممالک کی کمپنیاں آئی ہوئی ہیں. یہاں پہ لگ بھگ 7,000 سٹالز اس میسے میں ہیں, جس میں فوڈ کی صنعت کے, کھانے کی صنعت کے مختلف مصنوعات دیکھنے کو ملیں گی. اگر آپ اس وقت کیمرے پہ دیکھ رہے ہوں گے, پاکستان سے بھی یہاں پہ کافی سارے سٹالز موجود ہیں, اور ہم اس میسے میں جرمنی کے شہر کولون میں انوگا میسے میں موجود ہیں, اور ہم یہاں پہ کچھ پاکستانی جو سٹالز ہیں ان سے بھی بات کریں گے. اور اگر عرفہ دکھا سکیں تو کتنی بڑی تعداد میں یہاں پہ آپ کو نظر آئے گا کہ مختلف سٹالز لگائے ہوئے ہیں. 7,400 لگ بھگ یہاں پہ ایگزیبیٹرز آئے ہوئے ہیں دنیا کے 100 سے زیادہ ممالک سے. یہ اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ دنیا کا سب سے بڑا کھانے کی صنعت کا فیسٹیول ہے, یا میسے ہے, یا ایگزیبیشن ہے. اور اگر آپ یہاں پہ دیکھ رہے ہوں, ہم آہستہ آہستہ چل کر آ رہے ہیں پاکستانی کے پیویلین کی طرف. اس میسے کے بارے میں آپ کو بتاتے چلوں کہ دنیا میں جس طرح مختلف فیلڈس میں ٹیکنالوجی میں ایڈوانسمنٹ آ رہی ہے, اس طرح سے فوڈ کی انڈسٹری میں, فوڈ کی انڈسٹری میں بہت بڑے پیمانے پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ جدت آ رہی ہے. اور اس میسے میں اگر آپ نے دیکھنا ہو کہ فوڈ کی انڈسٹری میں کتنی ریولوشن آئی ہے, کیا کیا نئی نئی چیزیں بنائی جا رہی ہیں, کس طرح سے ڈفرینٹ جو لوگ ہیں ان کی فوڈ کی ریکوائرمنٹس کو پورا کیا جا رہا ہے, وہ ہمیں اس ایگزیبیشن میں نظر آئے گا. یہ بھی آپ کو بتاتے چلوں کہ جس طرح میٹ انڈسٹری ہے, اور یہاں ہم نے اس میسے میں دیکھا کہ حلال فوڈ کیا بہت بڑی مارکیٹ ہے یورپ میں, اور اس کو بھی اس میسے میں ایک بہت مرکزی مقام دیا گیا ہے. اور وہاں پہ بھی پاکستان کے بھی کچھ ایگزیبیٹرز ہیں جو حلال فوڈ میں آئے ہیں. اس وقت عرفات اگر ہمیں ایک نظر اگر آپ یہ دکھا دیں کہ یہ پورا پیویلین پاکستان کو فوکس کر رہا ہے, ڈفرینٹ اسٹالس ہیں. اس جگہ جس وقت میں جہاں میں موجود ہوں, 20 سے زیادہ پاکستانی سٹالز یہاں پہ ہیں, پاکستانی کمپنیز ہیں, جن میں اگر ہم دیکھیں تو زیادہ جو تعداد ہے لگ بھگ 80% سے زیادہ وہ پاکستانی رائس کے سٹالز ہیں. اور رائس کی مختلف جو اقسام ہیں ان کو یہاں پہ ایگزیبٹ کیا گیا ہے, ان کا ایگزیبیشن کیا گیا ہے. اور جن پاکستانی سٹال اونر سے ہماری بات چیت ہوئی ہے, ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کو اس میسے میں بہت اچھا رسپانس ملا ہے. ان کے پاس دنیا بھر کے ممالک سے جو بائرز ہیں وہ یہاں پہ آئے ہیں, اور انہوں نے پاکستانی مصنوعات کو بہت پسند کیا ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. How are you? بالکل ٹھیک ٹھاک. اپنا نام بتائیے. سعدیہ خالد پراچا. سعدیہ خالد صاحبہ, بتائیے آپ پاکستان کے کس علاقے سے تعلق رکھتی ہیں, اور اپنے تھوڑا پروڈکٹس کے بارے میں بھی بتائیے. اس کے لیے ہمارا جو ہے کراچی ہے, اور ہماری جو رائس مل ہے وہ بھی کراچی میں ہی ہے, اور ہم لوگ رائس, کوکنگ آئل, شوگر اور ملک پاؤڈر اینڈ ریسیپیز ابھی ریسنٹلی ہم نے اسٹارٹ لیا ہے. ایک ہمارا یو کے میں آفس ہے, ایک ہمارا کینیا میں آفس ہے. دونوں میرے بیٹے جو ہیں, کینیا میں رن کر رہا ہے, یو کے میں رن کر رہا ہے. پاکستان میں خود ہوتی ہوں اور میرے ہسبینڈ ہوتے ہیں. دیکھ رہی ہوں کہ چاول کی تو ہم نے یہاں دیکھا کہ بہت زیادہ ورائٹی ہے, لیکن اگر عرفات یہ دکھا سکے تو ان کے بھی ایسنس نامی جو کمپنی ہے, ایسنس ہمارا برانڈ ہے. کافی گروپ سے ہم کام کرتے ہیں, کافی پرائیویٹ لمیٹڈ, مگر ایسنس ہمارا یہ برانڈ ہے. چاٹ مسالہ, نہاری, بریانی بالکل. یہ بتائیے کہ آلریڈی ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسالے جو یہ اسپائسیز ہیں, اس کی بہت ساری ساؤتھ ایشین کمپنیز آلریڈی موجود ہیں, اور یورپ میں بھی کچھ کمپنیز ہیں, تو آپ کو یہاں پہ کیسا رسپانس ملا, اور آپ سمجھتی ہیں کہ آپ کا جو پروڈکٹ ہے وہ جرمنی یا یورپ کی مارکیٹ میں انٹر ہو سکتا ہے؟ دیکھیے, بیسیکلی میں کہتی ہوں ماؤتھ ٹو ماؤتھ ہوتا ہے. ایک دفعہ اگر کوئی میرا ٹیسٹ کرے گا تو ان شاء اللہ آئی ایم 100% شیور کہ میرا پسند کیا جائے گا. آئی نو ویری ویل کہ شان بھی ہے, نیشنل بھی ہے, مگر ہر کسی کا اپنا ایک ٹیسٹ ہوتا ہے.
रोज एक ही रेस्टोरेंट में आदमी खाना नहीं खाता, रेस्टोरेंट चेंज करता है, तो व्हाई नॉट मी। सबसे आपका फेवरेट अगर आप रेकमेंड करेंगे कौन सा स्पाइस है, जिस तरह ये मुझे नजर आ रहा है कोरमा, रेड चिली पाउडर, चिकन टिक्का और जीरा पाउडर। जीरा पाउडर एक्चुअली मेरा वन ऑफ द फेवरेट स्पाइसेस है और मुझे ऐसा लगता है कि जब हम पाकिस्तानी खाना बनाते हैं और उसमें अगर हम जीरा पाउडर डाल दें तो उसका टेस्ट इनहांस हो जाता है। एंड देन आल्सो कसूरी मेथी। कसूरी मेथी बिल्कुल। बटर चिकन बनाएंगे आप, कुछ भी बनाओ और कसूरी मेथी आप उसमें ऐड करो तो एक बहुत अच्छा अरोमा आता है। और अल्हम्दुलिल्लाह रेड चिली की तो हमारी अपनी क्रॉप होती है जो रिसेंटली अभी स्टार्ट हुई है। और ये आप कहाँ किस इलाके में ग्रो करते हैं? रेड चिली तो डिफरेंट इलाके से आ रही है, सिंध के एरिया से आती है। बेसिकली हमारा जो प्लांट है, यूनिट है, उसमें बहुत ज़्यादा केयरिंग होती है और ख़ासतौर पर हमारे पास जो है SGS और ISO सब चीज़ें हैं, कोई ऐसा टॉक्सिन और इसका इशू नहीं आता इंशाल्लाह। और मैं ये बताइए कि डेफिनेटली यूरोप में जो स्टैंडर्ड एंड क्वालिटी ऑफ फूड है दैट इज़ हाई, उसके ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ और समझौता नहीं हो सकता, तो उस हवाले से बताइए कि आप समझती हैं कि पाकिस्तानी प्रोडक्ट्स यूरोपी मयार के ऊपर पूरा उतरते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह 30 साल से राइस कर रहे हैं तो पूरा उतर रहे हैं, तो व्हाई नॉट स्पाइसेस। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच।